हेलो एवरीवन, वेलकम टू इंग्लिश क्लास। फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज के टॉपिक में हम बहुत ही अहम मौजू को डिस्कस करने जा रहे हैं। आज के टॉपिक में हम बात करने जा रहे हैं कि आप लोगों ने अपना तारुफ़ कैसे करवाना है। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है। जब आपने अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाना होता है, मुतारिफ़ करवाना होता है, अपना तारुफ़ करवाना होता है दूसरों को के साथ, तो आपको जो है बातचीत और बोल चाल किस लिहाज से होनी चाहिए, कैसे आपने बोलना है, कहाँ पर आपने कौन से अल्फाज यूज़ करने हैं और कहाँ नहीं करने हैं। तो ये सारा कुछ आज की वीडियो में हमने तफसील से सीखना है, तफसील से पढ़ना है, इसके बारे में बात करनी है। तो आप लोगों ने इस पूरी वीडियो को एंड तक देखना है। और अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। कोई भी आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए आज का जो हमारा टॉपिक है उसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जब आपने अपना तारुफ़ करवाना है तो आप लोगों ने ग्रीटिंग्स लाजमी करनी है। ग्रीटिंग्स का मतलब है सलाम दुआ आपने करनी है, ठीक है। तो अब ग्रीटिंग्स में, सलाम दुआ में दो तरह की ग्रीटिंग्स आ जाती हैं। एक इनफॉर्मल ग्रीटिंग्स है और दूसरी फॉर्मल ग्रीटिंग्स है। अब इनफॉर्मल जो है इसको आपने समझना है कि इनफॉर्मल में और फॉर्मल में क्या फ़र्क है। इनफॉर्मल वो वाली ग्रीटिंग्स हैं जो आप उन लोगों के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपके फ्रेंड्स हैं, जिनके साथ आपकी खुली गपशप है, ठीक है। और फॉर्मल ग्रीटिंग्स वो ग्रीटिंग्स हैं जो आपने वहाँ यूज़ करनी है जहाँ पे आप पढ़ते हैं, जहाँ पे आपका काम है, आपकी जॉब है, ठीक है। तो इनफॉर्मल ग्रीटिंग्स में आप उन लोगों के साथ जिनके साथ आप बहुत फ्रैंक हैं उनके साथ यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप उन्हें हाय बोल सकते हैं, हे बोल सकते हैं, हेलो बोल सकते हैं या फिर व्हाट्सअप बोल सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई हाय बोले तो जवाब में आप हेलो बोल सकते हैं, हे बोले तो आप भी जवाब में हे बोलें, ठीक है। व्हाट्सअप यानी क्या चल रहा है। उसके बाद फॉर्मल ग्रीटिंग्स आ जाती हैं। फॉर्मल ग्रीटिंग्स में आपने अपने काम की जगह पर या जहाँ आप पढ़ते हैं उस जगह पर आपने बोलनी है। तो आपने टाइम के लिहाज से बोलनी है। सुबह उठने के 12 बजे तक तकरीबन आप लोगों ने जो है ये गुड मॉर्निंग बोलना है। और उसके बाद दोपहर से 4-5 बजे तक ऑनवर्ड जो है आपने गुड आफ्टरनून बोलना है। यानी अगर आप इस टाइम पे अपना तारुफ़ करवा रहे हैं और अगर शाम के बाद आप करवा रहे हैं तो तकरीबन शाम के बाद आप गुड इवनिंग बोलते हैं सोने तक, ठीक है। तो सोते वक्त जो आपने ग्रीटिंग्स दूसरों को कहनी होती हैं वो याद रखें, आपने गुड इवनिंग नहीं बल्कि गुड नाइट बोलना होता है। तो शाम के बाद 11 बजे तक आप जो ग्रीटिंग्स करेंगे वो होंगी गुड इवनिंग, ठीक है। तो ग्रीटिंग्स हमने समझ ली हैं। जब भी अपना तारुफ़ करवाना है सबसे पहले आपने क्या करना है, ग्रीटिंग्स यानी कि सलाम दुआ करनी है। इसमें दो तरीके हैं, दोनों आपने देख लिए हैं जी। पहली चीज़ ग्रीटिंग्स है, वो हो गई। अब दूसरी चीज़ आपने क्या करनी है कि अपना नाम कैसे बताएं। तो आपने अपना नाम बताना है। इसके लिए भी फॉर्मल और इनफॉर्मल दो मेथड्स हैं। तो ये ऑलरेडी आप सीख चुके हैं। फॉर्मल तरीका आपने कहाँ यूज़ करना है, किन सिचुएशंस में यूज़ करना है, और इनफॉर्मल मेथड आपने किन सिचुएशंस में यूज़ करना है। तो जब आपने फॉर्मल तरीके से अपना नेम बताना है तो दिस इज़ आपने नहीं बोलना है, ये रॉन्ग मेथड है। यूज़ होता है लेकिन रेडियो और इस तरह के प्रोग्राम्स वगैरह में तो आपने ये तरीका यूज़ नहीं करना। दूसरा है माई सेल्फ़। तो माई सेल्फ़ और अपना नेम बताना माई सेल्फ़ के बाद, ये तरीका भी रॉन्ग है। ग्रामेटिकली ये बिल्कुल रॉन्ग है, ग्रामर में ये एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है। तो आपने ना दिस इज़ से बताना है ना माई सेल्फ़ से अपना नाम बताना है, बल्कि आपने अपना नाम बताना है माई नेम इज़, जो भी आपका नेम है, अली या इस तरह से जो भी है, माई नेम इज़ अली फॉर एग्ज़ाम्पल। या फिर आप बताएंगे आई एम अली, ठीक है। आपने दूसरे दोनों मेथड यूज़ करने हैं, पहले दोनों यूज़ नहीं करने जब आप फॉर्मल इंटरव्यू दे रहे हैं तब, ठीक है जी। उसके बाद आप इंटरव्यूअर जो है आपका इंटरव्यू ले रहा है उसकी सहूलत के लिए आप उसे कह सकते हैं यू कैन कॉल मी अली, ठीक है। एक ये तरीका भी है। दूसरा इनफॉर्मल है। इनफॉर्मल आप जानते हैं आपने किन लोगों के साथ यूज़ करना है, जिनके साथ आपकी फ्रैंकनेस हो। हाय गाइस आई एम, अपना नेम बताएं, आगे गाइस में लड़के लड़कियां सब आ जाएंगे। हाय एवरीवन आई एम, फिर अपना नेम बताएंगे, हाय आई एम, अपना नेम बताएंगे, हाय या फिर हेलो बोल के आई एम। इस तरह से आप अपना नेम जो है इनफॉर्मल तरीके में बता सकते हैं, ठीक है जी। अब नाम कैसे बताना है ये मसला भी हो गया। अब
اس کے بعد آپ نے اپنی رہائش کی جگہ بتانی ہے، رہائش کی جگہ جہاں آپ رہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے. فار ایگزامپل آپ لاہور میں رہتے ہیں تو آپ بولیں گے آئی بلانگ ٹو لاہور، کہ میرا تعلق لاہور سے ہے. دوسرا طریقہ ہے آئی ایم فرام لاہور، آئی ایم فرام لاہور، کہ میں لاہور سے ہوں. ان دونوں طریقوں میں سے ایک طریقہ یوز کر کے تو آپ اپنی رہائش کی جگہ بتا سکتے ہیں. اور اگر آپ اسی شہر میں انٹرویو دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ بولیں گے آئی بلانگ ٹو لاہور اٹ سیلف، یا آئی ایم فرام لاہور اٹ سیلف. ٹھیک ہے، اگر آپ اسی شہر میں انٹرویو دے رہے ہیں جہاں آپ رہتے ہیں تو آپ یہ دونوں میتھڈز جو ہیں دوسرے والے یہ یوز کریں گے. ٹھیک ہے جی، اس طرح سے آپ نے اپنی رہائش کی جگہ بتانی ہے. اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنی فیملی کے بارے میں بتانا ہے. اپنے خاندان کے بارے میں بتانے کے لیے آپ لوگوں نے کچھ اس طرح سے جو ورڈنگ ہے وہ چوز کرنی ہے. ان مائی فیملی اپارٹ مائی پیرنٹس، کہ میری فیملی میں وی آر 3 بردرس اینڈ 2 سسٹرس، کہ میرے والدین کے علاوہ ہم لوگ 3 بھائی اور 2 بہنیں ہیں. ایک یہ طریقہ ہو گیا جی. سیکنڈلی آپ لوگوں نے بتانا ہے دیر آر 6 ممبرز ان مائی فیملی، یا آپ اس طرح سے بتائیں، ٹھیک ہے، جتنے بھی ممبرز ہیں، کہ میرے خاندان میں اتنے ممبرز ہیں، اتنے افراد ہیں. یا پھر آپ ایسے بھی بتا سکتے ہیں، اگر آپ سے سبلنگس کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، بہن بھائیوں کے بارے میں، تو آپ نے کیسے بتانا ہے آئی ہیو 2 بردرز اینڈ 1 سسٹر، کہ میرے 2 بھائی اور 1 بہن ہے. لیکن اگر آپ نے اپنے آپ کو بھی اندر شامل کرنا ہے تو آپ بولیں گے وی آر 2 بردرز اینڈ 2 سسٹرز، کہ ہم 2 بہنیں اور 2 بھائی ہیں. آئی ہیو والا جو میتھڈ ہے اس میں آپ نے اپنے آپ کو شامل نہیں کیا، جسٹ اپنے 3 سبلنگس کو بتایا ہے. لیکن وی آر والا جو میتھڈ ہے اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے آپ کو بھی اندر شامل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، اس طرح سے آپ نے اپنی فیملی کے بارے میں بتانا ہے. فیملی کے بارے میں بتانے کے بعد اگلا آپ نے اپنی تعلیم کے بارے میں، اپنی ایجوکیشن کے بارے میں جب بتانا ہے، تو اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ بولیں گے آئی ایم کلاس، جس بھی کلاس میں ہے، 9th اور 10th، یا پھر آپ بولیں گے آئی ایم ان 10th اسٹینڈرڈ، جس بھی کلاس میں ہے وہ اسٹینڈرڈ ہوگا آپ کا. ٹھیک ہے، آئی ایم ان کلاس 10th، یا اس طرح بتائیں، یا پھر اس طرح بتائیں آئی ایم ان 10th اسٹینڈرڈ. ٹھیک ہے، یا پھر اگر آپ ڈگری ہولڈرز ہیں، ایجوکیشن آپ اپنی گاٹ کر چکے ہیں، تو آپ بولیں گے آئی ایم گریجویٹ اور پوسٹ گریجویٹ، جو بھی آپ ہیں. یا پھر پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے، آئی ایم پی ایچ ڈی ان سائنس. ٹھیک ہے، اور اگر آپ نے اپنی ابتدائی تعلیم کے بارے میں بتانا ہے، اسکولنگ کے بارے میں بتانا ہے، وہ آپ نے کہاں سے حاصل کی، آئی ریسیوڈ مائی ارلی ایجوکیشن فرام، پھر آپ جگہ کا نام بتائیں گے جس جگہ سے آپ نے اپنی وہ ایجوکیشن جو ہے وہ حاصل کی ہوئی ہے. تو یہ اس طرح سے کچھ آپ نے اپنی تعلیم کے بارے میں بتانا ہے. نیکسٹ ہے اسکل یا کوالٹی کے بارے میں بتانا. جو بھی آپ کی اسکلز ہیں یا کوالٹیز ہیں، جب آپ نے ان کے بارے میں بتانا ہے تو آپ نے فار ایگزامپل اگر آپ نے کوئی انگلش لینگویج کا کورس کیا ہوا ہے تو آپ بتائیں گے آئی ہیو ڈن 3 months آف اسپیکنگ انگلش کورس فرام، پھر جگہ کا نام بتائیں گے آگے. اور اگر آپ کے پاس کوئی ڈپلومہ وغیرہ ہے جس میں آپ کو سرٹیفکیٹ ملا ہوا ہے جیسے، تو آپ اس کو بولیں گے آئی ایم آلسو سرٹیفائڈ ان ڈیجیٹل مارکیٹنگ، یا جو بھی آپ بتانا چاہیں گے. اس کے علاوہ آپ نے اور سکلز ایڈ کرنی ہے، اور سکلز کے بارے میں بتانا ہے تو آپ بولیں گے مور اوور، یعنی کہ اس کے علاوہ آئی ہیو ڈن 3 months آف ڈپلومہ آف گرافک ڈیزائننگ، کہ میں نے 3 months کا جو گرافک ڈیزائننگ ہے وہ بھی کیا ہوا ہے، آئی ہیو ڈن کیا ہوا ہے. فرام کے بعد پھر آپ اس جگہ کا نام بتائیں گے جس جگہ سے کہ آپ نے وہ ڈن کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی، اس طرح سے آپ نے اسکل اور کوالٹی بتا دی. نیکسٹ آپ نے اپنی ہابی بتانی ہے، آپ کیا کام کرنا پسند کرتے ہیں، کیا کام آپ کو پسند ہے. تو آپ نے اپنے کام کے بارے میں بتانے کے لیے اسٹارٹ کرنا ہے مائی ہابی از، کہ میرا یہ ہابی ہے، جو بھی ہے. جیسے اگر آپ کا ہابی جو ہے وہ گارڈننگ ہے تو آپ بولیں گے مائی ہابی از گارڈننگ. یا پھر آپ اس طرح سے بتائیں گے آئی لو ریڈنگ بکس، سنگنگ، کوکنگ وغیرہ وغیرہ، جو بھی آپ بتانا چاہتے ہیں. ہابی بتانے کے لیے بھی یہ 3 طریقے آپ یوز کر سکتے ہیں. یا پھر آپ بتائیں گے مائی ہابیز آر کوکنگ، اسٹیچنگ، نیٹنگ، جو بھی ہے. تو اس طرح سے آپ نے اپنے ہابی بتانے کے لیے بھی 3 میتھڈ جو ہیں ان کو چوز کر لینا ہے. کوئی بھی جو آپ کو پسند ہے تو آپ نے اس ٹائپ سے اپنا میتھڈ جو ہے وہ بتانا ہے. ٹھیک ہے جی، اس طرح سے آپ کا جو انٹرویو ہے وہ آپ کا کمپلیٹ ہو گیا ہے. اپنا جو آپ تعارف کروا رہے تھے وہ مکمل ہو گیا. تو اینڈنگ میں آپ نے کہنا ہے تھینک یو، دس از آل اباؤٹ می، تھینک یو فار ٹیکنگ دا ٹائم ٹو انٹرویو می. ٹھیک ہے جی،
اس طرح سے آپ نے اپنا تعارف کروانا ہے، اپنے سٹارٹنگ میں گریٹنگس کرنی ہے، اپنا نیم بتانا ہے، پھر آپ نے اپنی ایجوکیشن کس طرح بتانی ہے، فیملی کے بارے میں کس طرح بتانا ہے، یہ سارا کچھ ہم اس ویڈیو میں ڈسکس کر چکے ہیں۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اینڈ کومنٹ ضرور کریں۔ تھینک یو۔